واہ سبحان اللہ بہت خوب بہت خوب بہت بہتر میں کہہ کہ لیکن کو ہار کریے بھائی کرائیے ان کو سبحان اللہ جن کے اوپر سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب بہت خوب جن کے اوپر فیضان شہباز ہو ان کا بینک کیوں نہیں اچھا ہوگا واہ سبحان اللہ بہت خوب جو مصطفیٰ کا ثنا خان بن کے رہتے ہیں جو مصطفیٰ کا ثنا خان بن کے رہتے ہیں وہ اپنے عہد کی پہچان بن کے رہتے ہیں جو مصطفیٰ کا ثنا خان بن کے رہتے ہیں وہ اپنے عہد کی پہچان بن کے رہتے ہیں جدا ہے شان جدا ہے شان کچوچا کے شاہزادوں کا ارے جہاں بھی رہتے ہیں سلطان بن کے رہتے ہیں اور میرے مخدوم اشرف کا جو دل سے نام لیتے ہیں میرے مخدوم اشرف کا جو دل سے نام لیتے ہیں فرشتے ان کے گرتے بازیوں کو تھام لیتے ہیں اور امیر شہر بھی ان سے ادب سے بات کرتے ہیں تیرے دربار کے خیرات جو صبح و شام لیتے ہیں جزاک اللہ میں جان رہا ہوں کہ آل مجمع سے نوٹ کا کچھ کمی آ گئی ویسے تو نوٹ بندی کا اثر اب تک چلا آیا لیکن الحمدللہ یہ فیضان مخدوم سمنا کا اے ٹی ایم ہے جو خالی نہیں ہوتا میرے مخدوم اشرف کا جو دل سے نام لیتے ہیں فرشتے ان کے گرتے بازوؤں کو تھام لیتے ہیں اور امیر شہر بھی ان سے ادب سے بات کرتے ہیں تیرے دربار کی خیرات جو صبح و شام لیتے ہیں سبحان اللہ دیکھیے چاند شفیع صاحب بڑی زندہ باد جو فیضان مخدوم سمنا کے چھائے میں جیا کرتے ہیں دوستان محترم اور ہم سبھی لوگ انہی آل پاک کے عطا کردہ تبرک کھاتے ہیں اور اپنی زندگی کو گزارتے ہیں اپنے بچوں کو بھی کھلاتے ہیں ایک شاعر نے کہا تھا کہ غم حیات سے کشتی نکال لیتے ہیں غم حیات سے کشتی نکال لیتے ہیں علی کے نام سے خود کو سنبھال لیتے ہیں ارے کسی امیر کے آگے زبان کیوں کھولے ہم اپنے بچے تبرک سے پال لیتے واہ سبحان اللہ ہم اپنے بچے تبرک سے پال لیتے ہیں یوں تو کافی دیر ہو چکی ہے آپ حضرات مبارکباد کے لائق ہیں کہ اتنی دیر تک بیٹھے ہیں اس ٹھنڈ میں اور فیضان مخدوم شہباز کو بٹور رہے ہیں فیضان مخدوم سمنا کو بٹور رہے ہیں مخدوم دمری شاہ کی خیرات کو لے رہے ہیں دوستان محترم لیکن حضور کی اجازت ہے کہ جناب نایاب و انتخاب جو آپ کے منبر پر بیٹھے ہیں ہمیشہ آپ کو سناتے ہیں دو تین شعر وہ آج بھی سنا دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درود کے نظام پہ اتنے پہلے بابا دے دوں السلام علیکم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سب سے پہلے ایک کتھا سماعت میں اس کے بعد تین شیر سماعت فرمائیں گا ایک بار بچے کو بول دیجیے سبحان اللہ ایک آل نبی کی چوکھٹ پہ ایک آل نبی کی چوکھٹ پہ ایک آل نبی کی چوکھٹ پہ سبحان اللہ ایک آل نبی کی چوکھٹ پہ ایک آل
बहुत हो बहुत हो पढ़ते रहे पढ़ते रहे पढ़ते रहे बटती है Hey.
मित्र होता हो प्यारे नबी की जहां जिक्र होता हो प्यारे नबी के उदी जा ए अजमल निकल जा मैं उसी जा ए अजमल निकल जाए है हुआ सिपैखा सिर्फ का करम है हुआ सिपैखा सिर्फ का करम। अस्सलाम वालेकुम।